अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर असगार बेग और आज की वीडियो का टॉपिक इंसुलिन 70-30, ह्यूमिलिन 70-30, मिक्सटार्ट 70-30 पर बेस किया गया। एक सवाल मुझे आया था कि जो हम ये इंसुलिन इस्तेमाल करते हैं उसको 70/30 कहते हैं। डेफिनेटली उनका मतलब है ह्यूमिलिन या मिक्सटार्ट में से। उसके बारे में थोड़ा बताएं कि हमें उसे किस वक्त इस्तेमाल करनी चाहिए और उसकी क्या एहतियात है और सारा कुछ। मैंने उनको एक तो रिक्वेस्ट ये की कि आपको जो आपके डॉक्टर ने उन्होंने डिटेल से समझाया होगा तो आप उनको फॉलो कर लें। लेकिन एक जनरल इंस्ट्रक्शन है क्योंकि इंसुलिन एक सेंसिटिव चीज़ है, उसको मरीज़ को देखे बगैर, चेक किए बगैर तो हम मैनेज नहीं कर सकेंगे उसकी डोज़ और उसकी इंस्ट्रक्शन। लेकिन जनरल इंस्ट्रक्शंस हैं। जो 70-30 इंसुलिन है वो दो मुख्तलिफ इंसुलिन्स की कम्बिनेशन है। यानी एक शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन और एक है इंटरमीडिएट एक्टिंग इंसुलिन। ये बहुत पुरानी इंसुलिन है, आज से 30-35 साल पहले से देखते आ रहे हैं कि इस्तेमाल में हो रही है। ह्यूमिलिन के नाम से, मिक्सटार्ट के नाम से मार्केट में, और बहुत अच्छा ब्लड शुगर कंट्रोल करती है ये लोगों को। खैर अब न्यूअर इंसुलिन आ गई हैं जो बहुत अच्छा कंट्रोल कर पा रही हैं, लोग उस पर शिफ्ट हो रहे हैं। लेकिन एक जनरल जो है एडवाइस है वो 70-30 इंसुलिन के लिए भी है और हीमोलॉग 50-50 और हीमोलॉग 25-25 ये भी कुछ लोग इस्तेमाल करते हैं। तो जहाँ दो कम्बिनेशन की इंसुलिन आ जाती हैं वहाँ पे हमें थोड़ा अपनी खुराक पे और इंसुलिन की डोज़ और इंसुलिन की टाइमिंग को थोड़ा हमें मद्देनज़र रखना होता है, उस पर एहतियात करनी होती है। तो बेसिकली ये देखा गया है कि लोग इंसुलिन की डोज़ लगाने के बारे में मिस्टेक कर जाते हैं कि हमने सुबह की डोज़ किस वक्त लगानी है और शाम की डोज़ किस वक्त लगानी है। तो जो जनरल हिदायत मिलती हैं जो कि तमाम अक्सर यानी तमाम मेजर मरीज़ हैं इंसुलिन यूज़ करने वाले, शुगर के मरीज़, उनके लिए काफ़ी रहती है। वो ये है कि नाश्ते से आधा घंटा पहले लगा लें। 70-30 इंसुलिन नाश्ते से आधा घंटा पहले लगाई जा सकती है ताकि जब अपना वो काम करे तो उस वक्त तक आपके जिस्म में ग्लूकोज का लोड पहुंच चुका और उसको मैनेज कर ले। इसका असर 2.5 से 3 घंटे तक रहता है। अच्छा, इसलिए आप आराम से उसको नाश्ते से आधा घंटा पहले लगाएं, खाना खाएं, उसको 2 घंटे तक तकरीबन ये इस्तेमाल करके उसको जिस्म से ख़त्म हो जाती है। तो अब ये जो सुबह भी लगाई जाती है और शाम भी लगाई जाती है, दो टाइम पे इसकी डोजेज होती है। सुबह के बारे में बताया जाता है कुछ यूनिट लगाएं, शाम के बारे में बताया कुछ यूनिट लगाएं। रात को ये जब लगाई जाए तो रात को 9 बजे के बाद लगानी चाहिए। रात को 9 बजे के बाद ये लगानी चाहिए। उसके पीछे हिकमत ये है कि रात को जब इसकी खुराक खाने के बाद इसका असर इसका ख़त्म होना शुरू होगा 4-5 बजे करीब, तो आपको आपकी शुगर ज़्यादा हाई ना हो और आपका मॉर्निंग टाइम आ जाए और आप अपनी नेक्स्ट मील की तरफ चले जाएं। यूजुअली ये होता है कि इन इंसुलिन के साथ एक दो ऐसी दवाइयाँ भी दी जाती हैं जो कि खाने को आंतों में जज़्ब होने से रोकती हैं और लिवर से शुगर का इखराज रोकती हैं, जिसमें बिगोनाइड्स हैं और मुख्तलिफ फार्मूलाज हैं उसके। तो वो फिर उनकी कम्बिनेशन के साथ शुगर को कंट्रोल कर लेती है। लेकिन रात को आपको इस चीज़ का ख्याल करना होगा कि जब आप ये इंसुलिन लें और खाना खा लें और सोने के टाइम में गैप हो, डेफिनेटली गैप होना चाहिए क्योंकि ये तो जनरल इंस्ट्रक्शन है, खाना खाने के बाद कम से कम 3 घंटे तक आप नहीं सोएंगे। जब 3 घंटे तक आप नहीं सोएंगे तो सोते वक्त फिर आप क्या करेंगे, कोई एक ऐसी आइटम खाने पीने की रखेंगे ताकि आपकी शुगर लो ना हो मिडनाइट में। उसमें आप एक गिलास दूध पी सकते हैं, आप कुछ ड्राई फ्रूट्स खा सकते हैं, कोई एक फ्रूट खा सकते हैं जो आपके डॉक्टर ने आपको अलाउ किया हो, या ये कि जो डाइट बिस्किट आते हैं या फाइबर वाले वीटा बिस्किट आते हैं, तो वो 2-3 बिस्किट आप खा के रात को सो जाएं ताकि आपकी एक बैकअप में रहे सप्लाई की। जब अगर इंसुलिन या आपकी शुगर लो कर दे आधी रात को तो आपकी शुगर कि जो है ना काउंटर कर ले आपका जो खाया हुआ होगा आपने पहले से। तो इसमें आपकी जो यूनिट्स होते हैं वो आपके वज़न और शुगर के लेवल के हिसाब से डॉक्टर आपको डिसाइड करते हैं सुबह कितने लगाने हैं, शाम को कितने लगाने हैं। दोनों तीनों इंसुलिन में थोड़ा फ़र्क है, यानी 70-30 जो है वो पुराने मॉडल की इंसुलिन है, आम ज़ुबान में कह लें, और जो हीमोलॉग 50-50 है, ये 25-25 है, ये नए मॉडल की इंसुलिन है। लेकिन पैटर्न वही है कि एक शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन है और एक उसमें इंटरमीडिएट एक्टिंग इंसुलिन है। एक जल्दी अपना असर करती है, जल्दी जिस्म से ख़त्म हो जाती है, एक असर शुरू करते करते थोड़ा टाइम लेती है और फिर ख़त्म करते करते भी थोड़ा टाइम लेती है।
اچھا، اس میں ایک چیز کا اور خیال رکھنے کی ضرورت ہے کہ جو آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو انسولین کی ڈوز سیٹ کر کے دی ہے، آپ کو بتایا کہ یہ یونٹ لگانے ہیں، وہ انہوں نے اس کھانے کی بیس پہ ڈیسائیڈ کی ہے کہ جو آپ کھانا کھاتے ہیں، آپ سے انہوں نے پوچھا ہوگا کیا کھاتے ہیں، یا انہوں نے آپ کو بتایا ہوگا آپ نے یہ کھانا ہے تب اتنے یونٹ انسولین لگانی ہے۔ کچھ کیسز میں نے دیکھے ہیں، بلکہ اس میں تو ایمرجنسی بھی ہو جاتی ہے کہ لوگ ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق انسولین تو لگا رہے ہیں، کھانا نہیں کھا رہے ہوتے، کیونکہ انہوں نے بتایا تھا کہ جی انسولین لگائیں، انسولین نہیں لگائیں گے تو آپ کو بڑا نقصان ہو جائے گا، آپ کے گردے فیل ہو جائیں گے، یہ مسائل وہ مسائل، تو اس سے وہ خوف زدہ ہوتے ہیں، یا آپ کہہ لیں احتیاط کر رہے ہوتے ہیں، تو جو لوگ سٹک کرتے ہیں دوائی کو تو وہ باقاعدگی سے انسولین تو لگاتے ہیں، لیکن خوراک کھانا بھول جاتے ہیں، یا اس دن ان کا دل نہیں چاہ رہا ہوتا کھانا کھانے کا۔ تو کئی جگہ پہ میں نے دیکھا گیا کہ ایسی ہدایت نہیں دی گئی ہوتی کہ بھائی اگر آپ نے کھانا نہیں کھانا تو آپ نے انسولین بھی نہیں لگانی، یا آپ نے کم لگانی ہے، یا اتنے یونٹ کم لگانی ہے۔ یہ بہت بڑی مسٹیک ہے، ہمارے کولیگس بھی ایسے کر جاتے ہیں جلد بازی میں، یا مریض بھی نہیں پوچھ پاتے، یا مریضوں کو کامن جو سوال ہیں یہ کرنے چاہیے ان سے کہ بھئی میں یہ نہ کھاؤں تو کیا کروں، میں یہ کھا لوں تو کیا کروں، یہ چند سوال ہیں ایسے کامن جو پوچھ لینے چاہیے۔ تو اگر آپ نے خوراک نہیں کھائی یا آپ نے خوراک کم کھائی ہے، اسی لحاظ سے آپ نے انسولین کم کر لی تاکہ آدھی رات کو آپ کی شوگر لو نہ ہو جائے۔ شوگر لو ہونے کی جو علامات ہیں وہی ہیں ٹھنڈے پسینے آنا، گھبراہٹ ہونا، چکر آنا، بے ہوشی، بھوک لگنا، جسم کانپنا، پیلپیٹیشن ہونا، ہارٹ بیٹ تیز ہونا، یہ چند ایک علامات ہیں شوگر لو ہونے کی۔ تو اب وہی ہوا کہ آپ نے انسولین لگا لی پوری اور کھانا نہیں کھایا تو یہ کام ہوگا، لہٰذا کھانا اپنا پورا رکھنا ہے۔ اگر آپ نے انسولین کا مکمل فائدہ اٹھانا ہے کہ جی وہ آپ کی خوراک میں سے کاربوہائیڈریٹ کو اٹھا کے سیلز کے اندر ڈالے تاکہ وہ استعمال ہو جائیں، تو پھر خوراک ہو تو صحیح جن کو اٹھا کے اس نے لگانا ہے۔ اگر آپ نے انسولین لی ہے اور کھانا نہیں کھایا تو وہ پھر ڈیزاسٹر ہو جائے گا، خدا نخواستہ۔ ویسے اب ریسرچ سے نئی نئی چیزیں بنتی جا رہی ہیں، بہت سے نئے نئے انسولین کی ٹائپس آ گئی ہیں، بلکہ نان انسولین ٹائپ بھی آ گئی ہیں جو اٹسل انسولین نہیں ہیں لیکن کام انسولین کی طرح کرتی ہیں۔ تو بہت سے نئے انجیکشن مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے آگے چل سکتے ہیں کہ نئی چیزیں کیا کرنا ہے۔ جو کہ میں جو پرسنلی پسند کرتا ہوں، اپنے تمام جو مجھ سے پوچھتے ہیں، مجھ سے علاج کراتے ہیں، ان کو میں بتاتا ہوں، وہ بیزل بولس رجیم ہے، جو کہ انٹرنیشنل رجیم ہے، طریقہ ہے علاج کرنے کا کہ ایک انسولین ہوتی ہے جو آپ نے رات کو لینی ہوتی ہے، وہ پین فارم میں یا باٹل میں سرنج سے بھر کے لگائیں، لینٹس یا انسولین لیویمر، یہ جو ڈیگلوڈیک یعنی جو لانگ ایکٹنگ انسولینز آ رہی ہیں، وہ آپ ایک ٹائم پہ لگاتے ہیں، اور دن میں کھانے سے پہلے ایک شارٹ ایکٹنگ لگاتے ہیں۔ کھانا کھانے سے 10 منٹ پہلے لگائی، اس نے اس کھانے کو جذب کر کے ہضم کر کے بات ختم کیا، کھانا بھی چلا گیا، انسولین بھی ختم ہو گئی جسم سے۔ نیکسٹ کھانا کھایا تب وہ اسی طرح کوئی لگا لی اور وہ کھانا کھا لیا اور ختم ہو گیا، وہ شارٹ ایکٹنگ انسولین کہلاتی ہیں۔ لانگ ایکٹنگ جو ہوتی ہیں وہ لینٹس وغیرہ جن کا پہلے ذکر کیا، اس کو ہم کہتے ہیں بیزل۔ لانگ ایکٹنگ یعنی بیزل، یعنی جسم میں رات کو لگا دیجیے 24 گھنٹے، وہ بیزل لیول پہ ایک لیول مینٹین رکھتی ہیں انسولین کا جسم میں۔ بولس یعنی جب آپ نے کھانا کھانا ہے تو اس سے پہلے دیں، اور جب کھانا کھایا اور فوراً وہ اپنی شوگر کو کنٹرول کر کے وہ جسم سے نکل گئی۔ تو بیزل اور بولس کمبینیشن سٹینڈرڈ ہے علاج کا، ایون کورونا کے مریضوں میں بھی یہی استعمال کیا جاتا ہے۔ گھروں میں جو اسپتال میں داخل ہو جائیں تو خیر پھر وہ ڈفرینٹ انسولین پہ آ جانا چاہیے ان کو، انسولین جو کہ انٹرمیڈیٹ یا شارٹ ایکٹنگ ہے، جو آپ کو سلائڈنگ اسکیل سے یا دوسرے طریقے سے جو بھی ڈاکٹر آپ کو سمجھائیں گے وہ کرنا چاہیے۔ لیکن یہ کہ گھر میں اگر ہیں اور آپ کو شوگر کا مرض ہے اور آپ کو انسولین بتائی گئی ہے تو بیزل بولس رجیم از دا بیسٹ رجیم، یہ اپنے ڈاکٹر سے آپ مشورہ کر سکتے ہیں۔ 70-30 اچھا کنٹرول کرتی تھی، لیکن پرانی ہو گئی ہے، اس میں یونٹ بھی زیادہ لگانے پڑتے ہیں، لیکن پھر وہ سستی بھی ہے۔ تو اپنی چوائس ہے آپ کی کہ آپ کو کیا پسند ہے اور آپ کس طرح اس کو مینیج کر لیں گے۔ تو آپ کی ڈاکٹر سے جو صلاح پہ جو مشورہ کرنے کے بعد جو نتیجے نکلے اس پہ آپ سٹک کریں، لیکن یہ یاد رکھیں، میں دوبارہ بتا دوں، میں نے بہت کیسز ایسے دیکھے ہیں، پرسنلی ڈیل کیے ہیں کہ لوگ کھانا چھوڑ دیتے ہیں، انسولین لگا لیتے ہیں، تو شوگر جو ہے نا بہت لو ہو جاتی ہے۔ میں نے شوگر 20، شوگر 25 اس پہ بھی لوگوں کو علاج کیا ہے، اور ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو انسولین لگا کر اور رات کو سو گئے، دل نہیں چاہ رہا کھانا کھانے کا، اور بھی شوگر لو ہو گئی، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ سب کی جانیں بچ گئیں۔ آپ بھی اپنا خیال رکھیں، اپنی خوراک اور انسولین دونوں میں توازن رکھیں، اور اپنے ڈاکٹر کی ہدایت پہ عمل کریں۔ السلام علیکم۔